بسم الله الرحمن الرحيم مكتبة اسلامية شرگڑھ کے معزز سامعین آج ہم علامات قیامت میں سے کچھ علامات جو احادیث سے ثابت ہیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ احادیث مبارکہ میں اس بات کا ذکر ہے کہ درندے وغیرہ انسانوں سے بات کریں گے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ خدا کی قسم قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک درندے انسانوں سے نہ بولیں گے اور جب تک انسان کے کوڑے کا اگلا حصہ اور جوتی کا تسمہ اس سے ہم کلام نہ ہوں گے اور جب تک اس کی ران اسے یہ نہ بتا دے گی کہ تیرے پیچھے تیرے گھر والوں نے یہ کام کیا ہے، یعنی قیامت سے پہلے ایسا ضرور ہوگا۔ ایک اور حدیث میں حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زمین اپنے اندر سے ستونوں کی طرح سے سونے چاندی کے لمبے لمبے ٹکڑے اگل دے گی، جس کی وجہ سے مال بھی قیمت ہو جائے گا، اور قاتل آ کر کہے گا کہ افسوس، اس بے حقیقت اور بے قیمت چیز کی وجہ سے میں نے کسی کی جان لی، اور مال کی وجہ سے قطع رحمی کرنے والا کہے گا کہ افسوس، اس کی وجہ سے میں نے قطع رحمی کی، اور چورا کر کہے گا کہ افسوس، اس کی وجہ سے میرا ہاتھ کاٹا گیا، یہ کہہ کر اسے چھوڑ دیں گے اور اس میں سے کچھ بھی نہ لیں گے۔ دوسری حدیث میں ہے کہ قیامت سے پہلے وہ وقت آئے گا کہ نہر فرات کے اندر سے سونے کا ایک پہاڑ ظاہر ہوگا اور اس کو قبضانے کے لیے لوگ جنگ کریں گے، جس کے نتیجے میں 99% انسان مر جائیں گے، جن میں سے ہر ایک کا یہ گمان ہوگا کہ شاید میں ہی بچ جاؤں گا۔ بخاری اور مسلم کی ایک روایت میں ہے جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ فرات سے سونے کا ایک پہاڑ ظاہر ہوگا، جو شخص وہاں موجود ہو اس میں سے کچھ بھی نہ لے،